भटकता फिर रहा है किस लिए दर दर जमाने में झुका दे सर के नूरे खुदा इस आस्ताने में हबीब के बिछाए इसको बड़ी सरकार के दे तेरे आका का दर है इसे साबरी दरबार कहते हैं। क्यों यह साबिर की महफिल इसमें बेगाने नहीं होते हकीकत जिस जगह होती है अफसाने नहीं होते यहाँ
سب کا ساقی امام ہے، یہ حرم نہیں ہے شیخ جی، یہاں پارسائی حرام ہے، یہ میں خانہ ہے صابر کا، یہ میں کم ظرف کا گزر نہیں حضور، یہاں کم ظرف کا گزر نہیں، یہاں اہل ظرف کا کام ہے، کیونکہ یہ میں خانہ ہے صابر کا، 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 کہ نظر آداب محفل پر یہ میں خانہ صابر کا، کیوں یہاں آنکھوں سے پی جاتی ہے پیمانے نہیں ہوتے، یہاں آنکھوں سے پی جاتی ہے پیمانے نہیں ہوتے، یہاں آنکھوں سے پی جاتی ہے پیمانے نہیں ہوتے، یہاں آنکھوں سے پی جاتی ہے پیمانے نہیں جنت بھی سمجھا دی، تم ہی بدلا دو یا صابر نے، جنت بھی سمجھا دی، کہ تم ہی بدلا دو یا صابر، یا صابر نے جنت بھی سمجھا دی، جنت بھی سمجھا لی، تیرے در کے سوا راضی دیوانے نہیں ہوتے، نسبت نہیں ہوتی، کمر ہر حسن سے عشق کو نسبت نہیں ہوتی، کمر کمر ہر حسن سے عشق کو نسبت نہیں ہوتی، منور کس قدر ہے چاند پروان نہیں ہوتی،